الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين. صدق الله مولانا العلي العظيم. محترم بھائیو دوستو، اللہ تعالی نے ہمیں جو دین عطا فرمایا ہے، وہ زندگی کے تمام شعبوں کو محیط اور شامل ہے. چند کاموں کو کر لینے کا نام ہی دین نہیں ہے، بلکہ مسلمان کی پیدائش سے لے کر کے موت تک جتنی بھی مصروفیات ہیں، ان سب کو دین کے رنگ میں رنگین ہونا اور رنگین کرنا ضروری ہے. دنیا میں بہت سے مذاہب ہیں جو اپنے کو کسی مذہب سے وابستہ کہتے ہیں، ایسے لوگ ہیں، مگر آپ ان کا جائزہ لیں گے تو پتہ چلے گا کہ انہوں نے چند رسومات کو مذہب کا رنگ دے رکھا ہے. سال میں چند تہوار ہیں، وہ منا لیں گے، کبھی کبھار اپنی عبادت گاہ میں چلے جائیں گے اور کوئی کام کر لیں گے تو بس سمجھیں گے کہ ہم نے مذہب کا تقاضا پورا کر دیا. لیکن جب کاروبار کا نمبر آئے گا تو اپنی مرضی، اس میں کوئی مذہب نہیں، جس میں نفع نظر آیا وہ کریں گے. عیش پرستی کا موقع آئے گا تو اپنی مرضی، جیسے چاہے موج کرو مستی کرو، کوئی پابندی نہیں. دنیا کی اکثریت کا، جو دیگر مذہب والے ہیں، ان کا یہی حال ہے. آپ جائزہ لے سکتے، لیکن ہمارا دین پوری دنیا میں واحد دین ہے جو اپنے ماننے والوں کو ہر شعبے میں دین پر عمل کرنے کی تاکید کرتا ہے. صرف نماز روزے کا نام دین نہیں ہے، تم کاروبار کرو تو بھی دینداری کے ساتھ تمہیں کرنا پڑے گا. سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، کسب الحلال فریضۃ بعد الفریضۃ، حلال کمائی کرنا فرض کی طرح فرض ہے، جیسے نماز فرض ہے ایسے یہ بھی فرض ہے، روزہ فرض ہے ایسے یہ بھی فرض ہے. اور اس کی بھی شریعت نے حدیں متعین کی ہیں، یہ کاروبار حلال ہے یہ حرام ہے، اس طرح لینا جائز ہے اس طرح لینا ناجائز ہے،
اتنی باریک باریک باتیں بتائی ہیں کہ آپ کو اسلام کے علاوہ کہیں نہیں مل سکتی. اور جو ان باتوں کی پاسداری کرے گا, اگرچہ وہ دکان پر بیٹھ رہا ہے, لین دین کر رہا ہے, لیکن شریعت کی رہنمائی میں کر رہا ہے, تو پیغمبر علیہ السلام نے ایسے تاجروں کے لیے بشارت سنائی ہے. التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین یوم القیامہ. جو تجارت کرنے والا شخص سچائی کے ساتھ تجارت کرے, جھوٹ نہ بولے, امانت داری کے ساتھ تجارت کرے, خیانت اور دھوکہ دھڑی نہ کرے, قیامت میں اس کا حشر انبیاء علیہم السلام کے ساتھ ہوگا, صدیقین کے ساتھ ہوگا, شہداء اور صالحین اولیاء اللہ کے ساتھ ہوگا, تو صرف نماز ہی پر بشارت نہیں ہے, حلال کاروبار پر بھی بشارت. اسی طرح معاشرتی زندگی ہے, ہمارا گھر والوں کے ساتھ کیسا رابطہ ہونا چاہیے, کیسا رویہ ہونا چاہیے, بیویوں کے ساتھ کیسا ہو, بچوں کے ساتھ کیسا ہو, رشتہ داروں کے ساتھ کیسا ہو, پڑوسیوں کے ساتھ کیسا ہو, ساتھ رہنے والوں کے ساتھ کیسا ہو, یہ بھی دین ہے. اس کو دین سے الگ نہ سمجھا جائے, یہ نہیں کہ بس نماز روزہ کر لو, تسبیح پڑھ لو, قرآن پڑھ لو, یہی دین ہو. ان تمام چیزوں کو دین کی رہنمائی میں انجام دینا, یہ بھی دین ہی کا حصہ ہے. ہماری سیاسیات اور دنیاوی معاملات, جن کو ہم دنیاوی معاملہ کہتے ہیں, اس کے بارے میں بھی شریعت کی رہنمائیاں موجود ہیں. کامل مسلمان وہ ہے جو اپنا جائزہ لے اور زندگی کے ہر شعبے کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے پر کر لے, وہ آدمی سچا پکا مسلمان. خدا چاہیے اور رسول چاہیے زندگی گزارے, من چاہیے زندگی نہ گزارے. من چاہیے زندگی انسانوں کی زندگی نہیں ہے, وہ جانوروں کی زندگی ہے. وہ جانور ہیں, جب چاہے کھڑے ہو گئے, جب چاہے بیٹھ گئے, جب چاہے چل پڑے, جب چاہے کھڑے ہو گئے, جی چاہے کام کیا, جی چاہے نہ کیا, جانور ہیں. انسان وہ ہے جو اپنے پیدا کرنے والے کا بندہ بن کر کے دنیا میں رہے, وہ اصل میں انسان ہے. ورنہ تو صورت میں انسان ہے, اصل میں وہ جانوروں کی سب میں. اسی لیے اللہ تعالی نے اسلام کے نہ ماننے والوں کے لیے, شرک کرنے والوں کے لیے, کفر کرنے والوں کے لیے صاف صاف اعلان کیا ہے, اولئک کالانعام بل هم اضل, یہ تو چوپایوں کی طرح ہیں بلکہ چوپایوں سے بھی زیادہ گمراہ ہیں, گئے گزرے ہیں, کیونکہ یہ اپنی زندگی کے مقصد کو بھول گئے. تو آدمی تو حقیقت میں وہی ہے جو اللہ کی اطاعت اور بندگی کی زندگی گزارے. اگر اس کے اندر یہ صفت نہیں ہے بلکہ جو جی میں آتا ہے وہ کرتا ہے, تو یہ زندگی اس کی انسانی زندگی کہلائے جانے کے قابل نہیں. بڑے بزرگ گزرے ہیں, مولانا روم
ان کی مثنوی ہے, اس میں ایک شعر ہے, آدمی از بہر طاعت و بندگی است, آدمی از بہر طاعت و بندگی است, بے عبادت زندگی شرمندگی است. کہ آدمی تو پیدا ہی کیا گیا ہے اطاعت کے لیے اور اللہ کی بندگی کے لیے, اور جو بندگی کے بغیر زندگی گزرے گی وہ شرمندگی کا سبب بنے گی آخرت. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ دین دیا ہے, بہت بڑا اس کا انعام ہے, کیونکہ یہی دین اللہ تعالیٰ تک پہنچانے کا ذریعہ ہے, اس کے علاوہ کوئی ذریعہ نہیں. اس نے ہمیں یہ دین مفت میں عطا کر, ہمیں کوئی قربانی نہیں دینی پڑی صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم کی طرح یا اور نو مسلموں کی طرح, ہمیں مسلمان گھرانے میں پیدا کر دیا, تو ہمیں خود بخود یہ دین مل گیا. آپ ذرا سوچئے گا کبھی کہ اگر ہماری پیدائش کسی اور مذہب کے ماننے والوں میں ہوتی تو کیا ہم ان مسجدوں میں سجدہ کرتے ہوئے نظر آتے؟ پتہ نہیں کہاں رہتے. اللہ نے ہماری کوشش کے بغیر اس عظیم شان نعمت سے ہمیں سرفراز کر دیا ہے. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے بلکہ سوتے جاگتے ہر وقت اس نعمت کی شکر گزاری لازم ہے. یہ ایسی نعمت ہے, ساری دنیا کی دولتیں اس نعمت کے سامنے مچھر کے پر کے برابر بھی کوئی حیثیت نہیں, ایمان کے مقابلے میں کسی چیز کی کوئی حیثیت نہیں. ایمان ہے تو سب کچھ ہے, ایمان نہیں ہے تو کچھ نہیں, صفر. اللہ نے یہ نعمت ہمیں عطا کی, ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس نعمت کی قدر دانی کریں اور مرتے دم تک اس پر ثابت قدم رہیں, اور اپنی آنے والی نسلوں کو بھی ایمان پر ثابت قدم رکھنے کی فکر کریں. یہ ہمارا فرض ہے. اللہ تعالیٰ نے اسباب عطا کیے ہیں دین کو قائم رکھنے کے لیے, اور آنے والی نسلوں تک دین کو باقی رکھنے کے لیے دو اہم انتظامات کرنے ہیں. پہلا انتظام یہ ہے کہ ہر مسلمان عاقل بالغ مرد مسجد سے وابستہ رہے, کسی دین میں ایسا نہیں ہے, کسی مذہب میں ایسا نہیں ہے کہ دن میں پانچ مرتبہ اپنی عبادت گاہ میں جاؤ. آپ دیکھتے ہیں چلے گئے سال میں کبھی, ہفتے میں چلے گئے, مہینے میں چلے گئے, مگر ہمارا دین کیا کہتا ہے؟ ہر عاقل بالغ مرد اس کے لیے مسجد میں جا کر با جماعت نماز پڑھنا سنت موقدہ قریب واجب کے, جو بلا عذر مسجد میں نہ جائے اور جماعت چھوڑ دے, اگرچہ وہ نماز پڑھتا بھی ہو تو بھی اللہ کے ہاں اس سے مواخذہ ہوگا, کیوں نہیں گیا مسجد. تو ہر مسلمان گھرانے سے جب وہاں کے مرد مسجدوں سے جڑے رہیں گے تو مسجد کا جو ماحول بنتا ہے اس کا اثر گھر پر بھی پڑے گا. دین کی بقا کے لیے معاشرے کا مسجد سے جڑنا ضروری ہے.
اسی لیے سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب ہجرت فرما کر مدینہ منورہ تشریف لائے سب سے پہلے آپ نے مسجد بنانے کی فکر کہ بھائی مل بیٹھنے کی جگہ ہے، دین کی اشاعت کا مرکز جو ہے وہ مسجد، آپ گھروں کا جائزہ لے لیجئے، آبادیوں کا جائزہ لے لیجئے، جن لوگوں کا تعلق مسجد سے ہے اس گھرانے کے اندر بھی دینداری پائی جاتی ہے، اور جس گھرانے کا تعلق مسجد سے نہیں ہے وہاں بددینی عام ہے، پوری دنیا میں آپ جائزہ لیں۔ تو ایک تو ہمیں یہ کوشش کرنی ہے کہ ہمارے محلے، ہمارے شہر میں رہنے والے ہمارے بھائیوں میں سے کوئی بھی جو مسجد آ سکتا ہو وہ مسجد سے دور نہ رہے، مسجد سے جڑے گا تو دین سے جڑے گا۔ اور دوسری چیز، دینی تعلیم، اس لیے کہ جب دین پر عمل کرنا ہے تو عمل کرنے کے لیے علم پہلے ضروری ہے۔ بھائی نماز بھی اگر پڑھنی ہے تو اس کی بھی کچھ شرائط ہیں، بدن پاک ہو، کپڑے پاک ہوں، جگہ پاک ہو، باوضو ہو، غسل فرض ہے تو غسل کرے۔ اب کیسے وضو کرنا ہے اس کے لیے علم کی ضرورت، غسل کیسے کرنا ہے اس کے لیے علم کی ضرورت، نماز کیسے پڑھنی ہے، کیا ترتیب ہے، اس کے لیے علم کی ضرورت ہے، قرآن پاک پڑھنا ہے اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی وہ سیکھنا ہے، اس کے لیے علم کی ضرورت ہے، کن چیزوں سے نماز واجب الادہ ہو جاتی ہے، سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے یہ جاننا ضروری ہے، کن باتوں سے نماز ٹوٹ جاتی ہے یہ پتہ ہونا ضروری ہے، ورنہ تو نماز کیسے پڑھے جائے۔ تو اور مذہب والوں کے لیے بغیر مذہب کی باتوں کو جانے ہوئے بھی وہ مذہبی ہو سکتے ہیں، لیکن ایک مسلمان جو دین کی باتیں نہ جانتا ہو وہ کامل مسلمان ہو ہی نہیں سکتا، اس کی تو زندگی کے لیے علم دین لازم ہے، ضروری ہے، اس کے بغیر گاڑی چلنے والی ہے ہی نہیں۔ سرور عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، علم کا سیکھنا ہر مسلمان پر فرض ہے، فرض جیسے نماز فرض ہے علم کا سیکھنا بھی فرض۔ تو نماز آدمی جب ہی پڑھے گا جب اسے علم ہو، روزہ صحیح معنی میں جب ہی رکھ پائے گا جب اسے روزے کے بارے میں معلومات ہوں گی، اللہ نے مال دیا ہے تو زکوٰۃ صحیح طرح جب ہی ادا کر پائے گا جب اسے زکوٰۃ کے بارے میں علم ہوگا، حج کو جا رہا ہے تو حج کی معلومات اس پر لازم ہوں گی، تجارت کر رہا ہے تو تجارت کے مسائل جاننا ضروری ہوگا، نکاح اور معاشرت کا معاملہ ہے، طلاق کا معاملہ ہے تو دین کے مسائل کا جاننا لازم ہوگا، ہر ہر مرحلے پر علم کی ضرورت ہے۔ علم باقی رہے گا تو دین باقی رہے گا، علم نہیں رہے گا جہالت عام ہو جائے گی تو دین بھی نہیں باقی رہے گا، کیونکہ یہ دین کسی کا بنایا ہوا نہیں ہے، کسی پنچایت نے نہیں بنایا، کسی پارلیمنٹ نے نہیں بنایا، کسی پوپ اور پادری نے نہیں بنایا، یا کسی عالم یا مولوی نے نہیں بنایا۔ عالم اور مولوی تو جو ثابت شدہ باتیں ہیں اسے بیان کرنے والا ہے، وہ دین کو بنانے والا نہیں ہے، بدلنے والا نہیں۔ اور یہاں تک بات ہے
کہ اللہ کا پیغمبر اور رسول بھی دین کو بدل نہیں سکتا، حلال کو حرام نہیں کر سکتا، حرام کو حلال نہیں کر سکتا، تو ہمہ شمہ کی تو حیثیت ہی کیا ہے؟ لہذا دین کی بقا کے لیے مسجد سے رد اور مکتب اور مدرسے کا جاری رہنا اور اس سے ہماری نسلوں کا وابستہ رہنا یہ ضروری ہے. اس کے بغیر یہ دین باقی نہیں رہ سکتا، مسجدیں آباد نہیں رہ سکتی. اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، آدھا تیتر آدھا بٹیر نہ کرو کہ ہم یہاں مسجد میں آئے تو بالکل صوفی بن گئے اور باہر گئے تو ہیرو بنے پھر رہے. دونوں جگہ مسلمان ہی نظر آؤ تم. تم جس زندگی کے جس میدان میں بھی رہو پتہ چل جائے کہ یہ مسلمان ہے، یہ جھوٹ نہیں بولتا، یہ گالی نہیں دیتا، یہ بددیانتی نہیں کرتا، اور یہ با اللہ سے ڈرنے والا ہے، گناہوں کے قریب نہیں جاتا، گناہ ہو جاتا ہے تو توبہ کر لیتا ہے. ایسی زندگی ہر مسلمان کی گزرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں پورے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلنا. کیوں بھائی شیطان کے نقش قدم پہ کیوں نہیں چلنا؟ کیوں؟ اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌ مُبِينٌ، یہ جو ملعون ہے یہ تم سارے انسانوں کا بہت بڑا کھلا ہوا دشمن ہے، اس کی باتوں میں مت آ جانا. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ شیطان جو ہے دو باتوں کی بہت کوشش کرتا ہے. ایک تو یہ کہ اسے لڑانے میں بڑا مزہ آتا ہے. مثل مشہور ہے نا، یہ شیرہ لگاتا ہے. جیسے پہلے زمانے میں لوگ مرغے لڑاتے تھے تو تماش بھی لوگ دیکھا کرتے تھے کہ واہ بڑھیا لڑائی ہو رہی ہے، ایسے ہی یہ جو شیطان ہے یہ انسانوں کو مرغا بنا کے لڑواتا ہے، اکساتا ہے، ذرا ذرا سی بات میں دشمنیاں دل میں ڈال دیتا ہے، کینہ ڈال دیتا ہے، حسد ڈال دیتا ہے، بھائی بھائی کے چہرے کو بگاڑ دیتا ہے، ذرا ذرا سی بات کا پہاڑ بنا دیتا ہے. تو ایک تو اس کی پوری کوشش ہے کہ لڑائی ہو، بجے ان میں، یہاں کی زبان میں کیا ہے، بجے آپس میں، شیطان خوب خوش ہوتا ہے. اور میاں بیوی میں لڑائی ہو تو اور زیادہ خوش ہوتا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جو ابلیس ہے شیطانوں کا جو سردار ہے، یہ روزانہ اپنا دربار لگاتا ہے، سارے اس کے چیلے چپاٹے جمع ہوتے ہیں اور اپنی کارگزاری پیش کرتے ہیں. کوئی کہتا ہے کہ آج وہ فلاں آدمی نماز کو جا رہا تھا اور میں نے جو ہے بہکا دیا اسے، وہ نماز کے بجائے کہیں اور چلا گیا. تو کوئی خاص توجہ نہیں دیتا ابلیس اس پہ، کہہ رہے ہیں اب نہیں گیا پھر کل چلا جائے گا، اور کچھ ایسی باتیں کرتا ہے. ایک کھڑا ہوتا ہے ان میں سے کہ آج میں نے میاں بیوی میں کھٹ پٹ کرا دی اور طلاق دلوا دی، تو اتنا خوش ہوتا ہے ابلیس، انت انت، ہاں تو نے کام کیا، آ جا قریب آ جا، اپنے ساتھ قریب میں بٹھاتا ہے کہ تو نے بڑا اچھا کام کیا. کیونکہ طلاق تو ہوئی ان دونوں میں، اب اس کے مفاسد کتنے پیدا ہوں گے وہ ان دونوں تک محدود نہیں رہیں گے،
کتنے بہتان لگیں گے، کتنی غیبتیں ہوں گی، کتنی مقدمے بازیاں ہوں گی، کتنی جیل ہوں گی، کتنی فلاح ہوں گی، یہ تو سب چکر چلے گا اور نسلوں تک میں بگاڑ آ جائے گا۔ ایک طلاق کی وجہ سے کتنا خاندانوں کے اندر انتشار پیدا ہو جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس کے جھانسے میں مت آ جانا، یہ تمہیں لڑانا چاہتا ہے، اس لیے لڑائی سے بچنا ہے، خامخواہ کی غصہ گرمی سے بچنا ہے۔ اگر کسی کو غصہ آئے، نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا کھڑا ہے تو بیٹھ جائے، بیٹھا ہے تو لیٹ جائے اور وضو کر لے، نہیں تو سامنے سے ہٹ جائے۔ محض جواب نہ دینے کی وجہ سے سینکڑوں فتنے آگے بڑھنے سے پہلے ہی بجھ جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں، اور جواب دینے سے ذرا سی بات کا پتنگڑ بن جاتا ہے۔ ذرا صبر کر لو، تھوڑا چپ ہو جاؤ، تھوڑا برداشت کر لو، بڑی بڑی باتوں پہ بند لگ جائے۔ تو ایک تو یہ اس کی شرارت ہے اور سب جگہ نظر آ رہی ہے۔ حدیث میں ہے نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا کہ شیطان اس بات سے تو مایوس ہو گیا کہ مسلمان اس کی عبادت کریں، یعنی پوجا پاٹ کریں، اس سے تو مایوس ہو گیا کہ مسلمان جو ہیں کوئی بہت ہی بد نصیب ہوگا جو کسی بت کے سامنے سر جھکا دے، ورنہ تو بھائی مسلمانوں کی اکثریت کی بھی اکثریت اسے گوارا نہیں کر سکتی، اس سے تو شیطان مایوس ہے۔ ولیکن فی التحریش بینہم، لیکن آپس میں اختلافات اور قتل و قتال اور آپس میں لڑائی جھگڑا، اس سے مایوس نہیں ہے، اس سے تو بڑا پر امید ہے کہ پمپنگ کر کے اور لڑائی کروا دو، خاندانوں کو بٹوا دو، بھائی بھائی کا چہرہ الگ کر دو، پڑوسی پڑوسی میں جو ہے مقدمہ بازی کروا دو، اس سے بڑا خوش ہے اور امید رکھتا ہے کہ ایسا تو ہونا ہی چاہیے۔ نعوذ باللہ من ذلک۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں خبردار، اس ملعون کے جھانسے میں مت آنا، لڑائی جھگڑا مت کرنا، لا تتبعوا خطوات الشیطان۔ اور فرمایا اللہ تعالیٰ نے کہ دوسرا کام جو اس کا ہے، جس پر اس کی پوری لابی لگی ہوئی ہے، وہ انسانوں کو ننگا کرنے پہ لگی ہوئی، کپڑے اتروا دو ان کے، بے حیا بنا دو، مردوں کو بھی بنوا دو اور عورتوں کو بھی بنوا دو، بے شرمی، بے حیائی، فواحش، گندگی، غلاظت۔ کیونکہ جب آدمی بے حیائی میں مبتلا ہوگا، بد نظری میں مبتلا ہوگا، غلط مناظر اس کے دل و دماغ میں بیٹھ جائیں گے، تو ایمان کی چاشنی نکل جائے گی، عبادت کی لذت ختم ہو جائے گی، خیر کی طرف رغبت باقی نہیں رہے گی۔ یہی شیطان چاہتا ہے کہ حلال کو چھوڑ کر آدمی کو حرام کے راستے پہ لگا دے۔ ایسی باتوں سے بچنا ہے، ہر مسلمان کو بچنا ہے، اپنی بچیوں کو، اپنی عورتوں کو پردے میں رکھنا ہے۔ شریعت نے جو احکامات دیے ہیں کہ نامحرم بچے بچیاں، لڑکے لڑکیاں ایک ساتھ نہ رہیں، بے تکلفی نہ کریں، تنہائی نہ کریں، ان تمام احکامات پر عمل کرنا ہے، جب ہی ہم سچے پکے مسلمان بن سکتے ہیں۔ بہرحال خوشی کی بات ہے کہ آپ کے اس محلے میں بچوں اور بچیوں کی تعلیم کے لیے مکتب قائم کیا گیا ہے اور منظم مکتب ہے، یعنی اس میں جو تعلیم ہوگی وہ اجتماعیت کے ساتھ ہوگی، نصاب کے ساتھ ہوگی، اس کی نگرانی ہوگی اور اس کا جائزہ بار بار لیا جاتا رہے گا،
انشاءاللہ آپ اس کے ثمرات اور اثرات محسوس کریں گے. جمعیت علماء ہند کی طرف سے دینی تعلیم بورڈ قائم ہے جو پورے ملک میں مکاتب کی تحریک چلا رہا ہے, کیونکہ مکاتب کا قیام یہ اس وقت امت کی بنیادی ضرورت ہے. کیونکہ آج بچے بچیاں اسکولوں میں جا رہے ہیں, اور جو یہ اسکول ہیں وہ غیروں کے زیر انتظام چلتے ہیں, چلانے والے بھی غیر ہیں, پڑھانے والے بھی غیر ہیں, اور بچے کا ذہن صاف ہوتا ہے. اگر وہ غیروں کے ماحول میں رہے, غلط قسم کا جو نصاب پڑھایا جا رہا ہے وہ پڑھے, اور صحیح بات اس کے سامنے نہ آ پائے تو نعوذ باللہ وہ ایمان سے محروم ہو سکتا ہے, ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا. تو ایسے بچوں بچیوں کے لیے یہ بات لازم ہے کہ ان کو مکتب میں کچھ وقت گزارنے کا اہتمام کیا جائے اور صحیح دینی تعلیم ان کو پہنچائی جائے, ان کو بتایا جائے عبادت کے لائق صرف اللہ تعالیٰ ہے, کسی کے سامنے سر نہیں جھکے گا, ہاتھ نہیں جوڑے جائیں گے, گھنٹے نہیں بجائے جائیں گے, اسلامی شاعر کا لحاظ رکھا جائے گا. یہ بچے کو اگر ذہن میں بٹھا دیا جائے گا تو وہ کہیں بھی رہے گا وہ ایمان کی چاشنی سے محروم نہیں ہو پائے گا, اور اگر یہ باتیں نہیں پڑھائی گئی, نہیں بتلائی گئی تو اس کے ایمان کی کوئی گارنٹی نہیں. لہذا ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ اپنے ایسے بچوں کو بچیوں کو مکتب میں بھیجیں. اسی طرح جو ہمارے بھائی ہیں بڑے ہو گئے ہیں اور انہوں نے اب تک قرآن پاک نہیں پڑھا, ان کے لیے تعلیم بالغان کا نظام قائم ہو, وہ اب قرآن پڑھ لیں, کیونکہ قرآن پڑھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی, کل نہیں پڑھا تو اب پڑھ لیں, بلکہ اس کی پوری تحریک چلائی جائے, جائزہ لیا جائے, گھروں کا سروے کیا جائے, اس گھر میں کتنے بچے ہیں, کتنی بچیاں ہیں, کتنے بڑے ہیں, کتنے چھوٹے ہیں, پھر ان کی ترغیب دی جائے, تشکیل کی جائے کہ بھائی آؤ پڑھو, یہ تمہارے لیے انتظام کیا گیا ہے, اس پر اللہ کا شکر بجا لائے. تو امید ہے کہ آپ حضرات اس پر توجہ دیں گے, اور یہ مکتب جو قائم کیا جا رہا ہے اللہ تعالیٰ اس میں برکت عطا فرمائے, اس کو مزید ترقیات سے مالا مال فرمائے. ہمارے جن احباب نے, جن حضرات نے, جن بڑوں نے اس کے قیام میں حصہ لیا ہے, تعاون کیا ہے, یا آئندہ تعاون کریں گے, اللہ تعالیٰ انہیں دنیا آخرت میں بہترین بدلہ عطا فرمائے, اور مزید اس طرح کے مکاتب قائم کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين.